शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। हुक्म जो है हमें अहलुल्लाह से राब्ते का है, क्योंकि कुरान ने कहा कि तुम अच्छों को साथ ले लो। फिर सूरह फातिहा में आया एहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का जिस पे तूने अपना नाम किया। तो हमें तालीम के लिए जाना चाहिए बुजुर्गान दीन का, और हम फिर वैद भी होते हैं। तो वैद का मतलब क्या है? वैद का मतलब ये नहीं कि आप मालदार हो जाएंगे। मालदार होने का तरीका कुरान में मौजूद है, वो मैं बाद में बताऊंगा। बात यह है कि हम वैद तो हो जाते हैं, लेकिन अपने पीर से जुदा रहते हैं। जब तक हमें राह सलूक नहीं मिलता, राह अल्लाह की राह नहीं मिलती, जब तक कि हम ये मंजिलें तय ना कर लें। 4 मंजिलें लोग 3 कहते हैं। कैसी, कौन सी कहते हैं? फना फिर शेख, फना फिर रसूल, फना फिल्ला, फिर आखिर में है बाकी बिल्ला। सब खत्म हो जाता है, उसकी रूह अल्लाह के साथ मुंसलिक हो जाती है, सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह रहता है, उसका कुछ भी नहीं होता, वो कुछ भी नहीं होता। इससे पहले है एक पीरी मुरीदी में फना फिर ज़ात होना, अपने मुर्शिद की ज़ात में फना होना, ये लाजिम और मलजूम है। उसका कुर्ब हासिल करना, उसका झूठा खाना, उसके जरासीम, उसके जरसूमे जो हैं वो आपके अंदर कन्वर्ट हो। ठीक है, जैसे आपके मुर्शिद की हरकत सकनात हैं, अंदाज है, वो आपको बनाना पड़ेगा। जैसे कि सहाबा ने आका रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम रहमतुल्लाह अलमीन की तमाम अंदाज को अपनाया। मिसाल के तौर पर मैं आपको 2 मिसालें देता हूँ। एक मरतबा सरकार हदीस बयान कर रहे हैं, आप मेंबर रसूल पर बैठे हैं, और उस हदीस पे आपने ताली मारी और मुस्कुराए, आगे बयान करना शुरू करा। जो लोग सहाबा वहाँ बैठे थे उन्होंने सरकार को देखा। उसके बाद जब आप भी मेंबर पर बैठे तो आपने उसी हदीस पर ताली मारी। तो लोगों ने पूछा कि आपने हजरत ये ताली मारी? मुझे सहाबी से कहा कि इस हदीस पर मेरे सरकार ने ताली मारी थी, ये इत्तिबा रसूल है। एक मरतबा रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम रहमतुल्लाह अलमीन मस्जिद नबवी में दाखिल हो रहे थे। उसके सतून खजूर के थे, खजूर के तनों के थे। आपको पता है कि खजूर के तने स्लिम नहीं होते, बल्कि उनके अंदर कुछ ठूटियाँ, कुछ लकड़ियाँ, पत्तों के जड़ें होती हैं। तो आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमामा शरीफ खुला और आपने थोड़ा सा पीछे आके उस अमामे को मतलब उलझा और वो खुला। तो आप थोड़ा सा पीछे आकर अमामे को आपने वहाँ से सुलझाया और अमामा शरीफ बांध के फिर आगे चल दिए। एक साहबी उसको देख रहे थे। जब आप भी गए तो जान के आप उसकी तरफ से गुजरे, उस सतून की तरफ से, और वो अमामा खुला। आप फिर वापस हुए, आपने वो अमामा शरीफ बांधा, फिर आगे गए। ऐसे ही 2-3 मरतबा का एक साहबी और देख रहे थे, कहा भी आप ये क्या कर रहे हो? ये तो इत्तेफाक से लग गया था कि नहीं, सरकार की सुन्नत अदा कर रहा हूँ। क्योंकि एक मरतबा मैंने देखा कि सरकार यहाँ से गुजरे और आपका अमामा शरीफ वो वहाँ से अटका और उलझा उस तने में, और आप ज़रा पीछे आए, उसको निकाला और अपने दोबारा हमामा बांधा। तो मैं सरकार की सुन्नत अदा कर रहा हूँ। उस पर किसी ने ऑब्जेक्शन नहीं किया, कोई नहीं किया। एक जगह से सरकार गुजर रहे थे, उस वक्त खजूर के तने छोटे थे और वहाँ से झुक के निकलना पड़ा। यानी कि एक खजूर इधर लगा हुआ था, एक खजूर दूसरी तरफ लगा था, दोनों क्रास में हो गए, दरवाज़ा सा बन गया, महराब सी बन गई। तो वो छोटे थे उस वक़्त, तो आप झुक के निकले। जब काफ़ी दिनों के बाद कुछ सहाबा वहाँ से गुजरे और जो सरकार के साथ थे, वो तने उस वक़्त ऊँचे हो चुके थे कि इंसानी कद से वो ऊपर थे। लेकिन वहाँ से सहाबा वो गुजरे जिन्होंने देखा था, वो झुक के निकले। तो पीछे मुड़कर लोगों ने कहा कि भाई आप झुक के क्यों निकले? पेड़ तो ऊपर है। कहा कि नहीं, मेरे सरकार, मेरे आका रऊफ़ रहीम इस जगह से झुक के निकले थे। तो पता ये लगा कि पीर की इत्तिबा, यानी कि शेख की इत्तिबा, रहनुमा की इत्तिबा, चाहे वो नबी हो चाहे वो वली हो, ठीक है, उनकी नहीं करेंगे तो फना फिर ज़ात में शामिल आप नहीं हो सकते। यही वजह है कि हम मुरीद होकर भी बेमुराद हैं। मुरीद होकर भी हम बेमुराद हैं, सिर्फ दुनिया ले रहे हैं उनसे। अगर काश कि हम
ان کی اتباع کریں، ان کے انداز کی ٹوپی پہنیں، زیب تن کریں، ان کے طرح سے لباس زیب تن کریں جب ہم ان کے پاس جائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ زمانے بھر میں گھومتے پھریں آپ، اور بہت سے صوفی تو ایسے ہیں ماشاءاللہ، ایسے مرید ایسے کہ جیسے ان کا پیر لباس پہنتے ہیں ویسے ہی وہ پہنتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں جی میں تو اپنے حضرت کی طرح ہی لباس پہنوں گا، حضرت کی طرح ہی چلوں گا۔ یہی تو معاملات ہیں، اور اس کی قرآن میں ہی وضاحت کی، اس بات کی فنا فی الشیخ کے معاملے میں قرآن میں ہی وضاحت ہوئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ پر ہیں اور وہاں لوگ آپ کو بہت ستا رہے ہیں، تو آپ نے ایک درخواست کی اللہ باری تعالیٰ سے، مولا یہ لوگ مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، مجھے بہت پریشان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے ان کو سزا دے دے۔ تو آپ نے کہا ٹھیک ہے موسیٰ، آپ بد دعا کر دو ان کے لیے۔ تو آپ نے بد دعا کر دی اور کہا موسیٰ سے کہ آپ تم ایسا کرو، ان پہ عذاب نازل ہوگا، آپ یہاں سے رخصت ہو جاؤ، یہاں علاقے سے نکل جاؤ۔ تو آپ وہ وہاں سے نکل گئے۔ تو وہاں پر جب عذاب ہو گیا تقریباً لوگ مارے گئے، پھر حکم ہوا کہ اے موسیٰ آپ دوبارہ اس علاقے میں جاؤ اور وہاں تبلیغ دین کرو۔ جب موسیٰ علیہ السلام وہاں آئے تو اس بستی میں جیسے وہ داخل ہوئے ہیں تو ایک شخص وہ زندہ تھا اور وہ بہت پریشان کرتا تھا۔ تو آپ نے فوری اللہ سے بارگاہ میں درخواست کی کہ اے پروردگار یہ شخص تو مجھے بہت تنگ کرتا تھا، یہی زندہ ہے۔ تو رب نے کہا کہ موسیٰ یہ بتاؤ کہ کس طرح آپ کو تنگ کرتا تھا؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ میری طرح ٹوپی پہنتا، دستار باندھتا، میری طرح عصا لیتا، میری طرح لباس پہنتا اور میری طرح چلتا۔ تو کہا کہ موسیٰ بات تو یہی ہے کہ جب ہم نے اس پر عذاب دینا چاہا اس کو، اس کی ذات پر، تو ہمیں آپ کی شباہت نظر آئی کیونکہ لباس آپ جیسا تھا، تو ہمیں اس بات پہ شرم آئی کہ موسیٰ کی انداز کا یہ بندہ ہے، اس پہ ہم عذاب نازل کریں۔ تو اس لیے وہ بچ گیا، کہ اس لیے بچ گیا۔ تو بات یہ ہے کہ ہم مرید تو ہوتے ہیں، اگر ہم کاش کی مراد پانے آئیں کہ ہمیں رب مل جائے اور رسول اللہ کی شریعت مل جائے اور ہم اللہ کے قریب ہو جائے، قرب حاصل ہو جائے، اس کو مراد کہتے ہیں۔ مراد سے ہی مرید نکلا ہے۔ ہم مرید تو جب بنتے ہیں یہاں پہ تو لالچ میں بنتے ہیں کہ حضرت سے مال لٹیں گے، حضرت کے پیسے کھا جائیں گے، یہاں پہ طرح طرح کے کھانے ہوں گے، یہاں پر ایسا ہوگا، یہاں سے تعویذ ملیں گے، تو یہ سب بیکار ہے۔ یہ پیری مریدی باطل ہے اور ایسی پیری مریدی کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جو بھی بندہ مرید سوال لے کر آ رہا ہے وہ صرف دنیا کے لیے آ رہا ہے، یہ نہیں کر رہا کہ سرکار ہمیں دعا کریں ہمارے لیے کہ ہم ہدایت پا جائیں، ہم شریعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر چلیں، اللہ کے احکامات پر ہم پابند ہو جائیں۔ تو ایسا نہیں کرتے ہم لوگ، اور یہی وجہ ہے کہ آج پیری مریدی بدنام ہے۔ کچھ پیر بھی بدنام ہو رہے ہیں اور مرید بھی تو بہت ہی بدنام ہے، صرف ان کو دنیا کا لالچ ہے، کیونکہ ہمیں سکھانے کے لیے بھیجا ہے اللہ تعالیٰ نے، یہاں پر لوگوں کو سدھارنے کے لیے بھیجا ہے۔ الحمدللہ جس وقت میرے مرشد نے یہاں پر مجھے یہاں بھیجا ہے ان کے حکم سے، اللہ کے حکم سے، یہاں کے اس علاقے کے خانقاہ کے حالات بہت انتہائی خراب تھے، بہت بدعنوانیاں تھیں، بہت معاملات خراب تھے۔ اللہ کا شکر ہے اس خانقاہ باغ نظامی عسکری میں اب بہت سے معاملات علاقے میں بہت بہتر ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ بری باتیں سے لوگ چلے گئے ہیں یہاں سے، لوگ یہاں پہ جو جرائم کرتے تھے وہ بھی یہاں پہ ختم ہو گئے ہیں۔ تو یہ معاملات جو ہے نا یہ رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں کہ جب ہماری نیت سالم ہو، ہماری نیت صرف اللہ کی راہ کے لیے ہو، تبھی معاملات بنتے ہیں۔ تو مریدوں کو بھی چاہیے کہ پہلے وہ اپنے پیر کا فنا فی ذات ہو، پیر کی ذات میں فنا ہو جائے، اس کے بعد فنا فی شیخ ہو، پھر اس کے بعد فنا فی رسول ہو، پھر فنا فی اللہ کی منزل پہ جاتا ہے۔ جب فنا فی اللہ کی منزل پہ جاتا ہے تو اللہ ایک روح ہے، اللہ ایک نور ہے، تو ہم جب ادھر چلے جاتے ہیں تو پھر وہاں سے ہمارے یعنی کہ علاقوں میں فیض ملتا ہے، اور مزار میں جو لوگ گئے، مزاروں میں جو اندر موجود ہیں وہ فنا فی اللہ ہوئے ہیں، وہاں پہ اور وہ نہیں ہے، وہاں پہ اللہ کا نور ہے، اللہ کا فیض ہے، متجلیات الہیہ ہیں۔ وہاں جانے کے بعد لوگوں کو سکون ملتا ہے، بڑا اچھا لگتا ہے مجھے۔ میں کافی دیر بیٹھ کر آتا ہوں، میں یاسین پڑھتا ہوں، میں قرآن پڑھتا ہوں، میں تسبیحات پڑھتا ہوں، اور میرے معاملات بڑے اچھے ہو گئے۔ آپ اگر یقین جانیں تو یہ قطب عالم شاہ بخاری جامع قلعت پر آج ذرا جا کے دیکھیں، وہاں پہ جا کے دیکھ کیسے کیسے لوگ وہاں پر آتے ہیں، صرف وہ آتے ہیں، دعا کرتے ہیں، دہلیز کو چومتے ہیں اور چلے جاتے ہیں دعا کر کے، ٹھیک ہے نا۔ تو بات یہ وہاں پر اللہ کا نور بٹ رہا ہے، اللہ کا فیض بٹ رہا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی طرف راغب ہوں، اللہ پاک کی طرف سارے معاملات ہمارے ہوں،
اور تو انشاءاللہ ہم بے مراد نہ ہوں گے، بلکہ مرید صحیح بن کر ہمیں مراد مل جائے گی اور ہم اللہ کی طرف ہو جائیں گے۔ وما علینا